اسم حسن هي سيدا اسم حسن هي طاهرة اسم حسن هي عابدة اسم حسن هي ساجدة اسم حسن هي صادقة اسم حسن هي عاطفة اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اللہ اللہ نبو کا گھرانا یہ گھرانا فرا الفرا ہے لب پہ ہے اپنی قسمت پہ میں جھومتا ہوں اللہ اللہ نبی کا گھرانا جو گھرانا ذرا بھرا ہے اس میں حسنین ہے فاطمہ ہے اس میں حسنین ہے زاہدہ ہے اس میں حسنین ہے ساجدہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اور میرا بھی میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے ساتھ میرے میرا مرشد حسین ہے میرا رب ہے میرا مصطفیٰ ہے اس میں حسنین ہے سیدہ ہے اس گھرانے میں مشکل کشا ہے اور کعبہ عشق کا ہوں میں غازی میں تو ان کی عنایت پہ راضی میرے
پتر پتے پہ لکھنا نیازی پنچتنی کا یہ اپنا قطع ہے میری تربت پہ لکھنا نیازی پنچتنی کا یہ اپنا قطع ہے اللہ اللہ نبی کا گھرانا یہ گھرانا فرا او فرا ہے اس میں حسنین ہے سیدہ ہے اس میں حسنین ہے زاہدہ ہے اس میں حسنین ہے عابدہ ہے اس میں حسنین ہے ساجدہ ہے اس میں حسنین ہے عاطفہ ہے اس گھرانے میں مشکل